بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم سامعین محترم آپ حضرات نے حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی کے اوراق پلٹنے شروع کیے آپ کی حیات طیبہ آپ کی سیرت مبارکہ سننے شروع کی اور ایک ایک مجلس میں آپ شریک ہوتے رہے آج اس کی یہ 44 مجلس ہے اور یہی انشاءاللہ آخری مجلس ہوگی اللہ تعالی ہمیں سے بہت فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے اللہ تعالی اس کو ہمارے لیے نافع بنائے اور ہم دنیا سے چلے جائیں اور یہ ہمارے لیے صدقہ جاریہ اور ذخیرہ آخرت بنے آج کی مجلس میں حضرت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی آخرت کی تیاری اور پھر دنیا سے آپ کا پردہ فرما جانا لیکن اس سے پہلے آپ نے اپنے زمانے میں جو آخری لشکر روانہ فرمایا اس کا تذکرہ رومی حکومت کیونکہ آدھی دنیا پر قابض تھی ان کے پاس طاقت بھی بہت تھی ایران جیسی مضبوط اور طاقتور حکومت انہوں نے روند ڈالی تھی اس تکبر اور گھمنڈ میں انہوں نے مدینہ منورہ کی اسلامی حکومت اور اسلام سے خامخواہ دشمنی مول لے لی تھی کسی کا مسلمان ہو کر زندگی گزارنا انہیں برداشت نہیں ہوتا تھا پہلے انہوں نے اسلامی سفیر کو قتل کیا جو ہم پیچھے سن چکے جس کی بنا پر جنگ موتا پیش آئی پھر انہوں نے مدینہ منورہ پر حملہ کی تیاری شروع کر دی جس پر تبوک کا سفر پیش آیا مگر وہ میدان میں آنے کی جرت نہیں کر سکے ہاں اسلامی لشکر کے واپس لوٹنے کے بعد کچھ نئے ایمان لانے والوں پر انہوں نے حملے کر کے ان کو قتل کیا اس طرح کے کئی واقعات پیش آئے اس طرح کے تمام حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے حضرت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے روم کے علاقہ بلقہ موتا اور ابنہ کی جانب ایک لشکر بھیجنے کا پھر فیصلہ فرمایا یہ تمام علاقے موجودہ اردن اور فلسطین کی سرحد پر واقع ہیں سفر سن 11 ہجری میں حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہ کو امیر مقرر فرما کر اس لشکر کو تیاری کا حکم دے دیا 26 سفر سن 11 ہجری کو یہ لشکر تیار ہو گیا جس میں حضرت عمر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ جیسے بڑے بڑے صحابہ کرام شامل تھے بڑی عمر کے بزرگ حضرات بھی تھے جبکہ حضرت اسامہ رضی اللہ عنہ جو امیر مقرر کیے گئے تھے وہ جوان تھے بڑے صحابہ کرام کا تو اس جانب خیال بھی نہیں گیا اور جا بھی نہیں سکتا تھا مگر کچھ نئے ایمان والوں نے اور ابن سعد کی ایک روایت کے مطابق اصل میں منافقوں نے یہ اعتراض کیا کہ بڑے صحابہ کرام کی موجودگی میں یہ نوجوان امیر کیوں مقرر کیے جا رہے ہیں اس پر حضرت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قسم بخدا تم نے یعنی منافقوں نے اس سے پہلے ان کے والد حضرت زید رضی اللہ عنہ کے امیر بننے پر بھی اسی طرح کی باتیں کہی تھیں حالانکہ وہ بالکل امارت کے قابل تھے اور مجھے سب سے زیادہ پیارے تھے اور ان کے بعد یہ حضرت اسامہ رضی اللہ عنہ بھی بہت پیارے ہیں دراصل حضرت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم ایک غلام کے بیٹے کو امیر بنا کر دنیا کو اسلامی مساوات اور برابری کا نمونہ دکھانا چاہتے تھے لشکر تیار ہو گیا مگر نکلتے 29 سفر ہو گیا یہ جمعرات کا دن تھا اس میں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم بیمار ہو گئے اس کے باوجود اپنے مبارک ہاتھوں سے آپ نے جھنڈا تیار کر کے
उसी दिन ये लश्कर रवाना फरमाया। हजरत उसामा रजी अल्लाह अन्हु लश्कर लेकर मदीना से तकरीबन 5 किलोमीटर दूर जुर्फ चले गए। वहां रुककर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सेहत का इंतजार करने लगे कि थोड़ी तबीयत दुरुस्त हो जाए तो आगे सफर शुरू करूं। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु इजाजत लेकर बीमारी के अय्याम में घर की देखभाल के लिए मदीना में रुक गए थे। हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु भी इजाजत लेकर बीमार पुरसी के लिए मदीना मुनव्वरा आ गए थे और काफिला वहीं रुका रहा। हजरत उसामा रजी अल्लाह अन्हु ने 12 दिन बाद 12 रबीउल अव्वल बरोज पीर ये सोचकर, पीर का दिन सोमवार का दिन था, ये सोचकर कि अब तबीयत मुबारक कदरे बेहतर है, सफर करने का इरादा किया ही था कि उनकी वालिदा हजरत उम्मे ऐमन रजी अल्लाह अन्हु ने खबर भेजी कि तबीयत मुबारक बहुत खराब हो गई है। बस कुछ ही देर के बाद दूसरी खबर आई कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से पर्दा फरमा गए हैं। इस पर पूरा लश्कर गिरता पड़ता मदीना पहुंचा, झंडा हुजरा मुबारक के सामने गाड़ दिया। फिर जब हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु खलीफा बन गए, उन्होंने हालात मुखालिफ होने के बावजूद ये लश्कर रवाना फरमाया। ये लश्कर इस इलाके में पहुंचा तो कुछ लोगों ने रास्ता रोकने की कोशिश की तो वो कत्ल होकर जहन्नम रसीद हो गए। बाकी रूमी बड़ी फौज को इस मर्तबा भी जुरत नहीं हुई। बाज तारीखी रिवायतों में आता है कि हजरत उसामा रजी अल्लाह अन्हु के वालिद हजरत जैद बिन हारिसा रजी अल्लाह अन्हु का कातिल भी इस मुकाबले में आया और मुकाबले में कत्ल हो गया और कत्ल होकर वो भी जहन्नम रसीद हो गया। अल बिदाया व निहाया जिल्द 5 सफा 194। 40 रोज के बाद ये लश्कर खैर व आफियत से मदीना मुनव्वरा पहुंच गया। हजरत अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु ने काफी आगे बढ़कर इसका इस्तकबाल किया इस लश्कर का। इस लश्कर की बात तो खत्म हुई, अब बहुत अहम बयान लेकिन बड़ा मुश्किल बयान। कलेजा थाम कर बैठिएगा कि किस तरह आप उम्मत को छोड़कर दुनिया से तशरीफ ले गए। जिन हजरात ने आपकी मोहब्बत में अपने वालिदैन को छोड़ा था, बीवी बच्चों को छोड़ा था, घर बार को छोड़ा था, अपने प्यारे वतन मक्का को छोड़ दिया था आपकी मोहब्बत में, उन पर आपकी जुदाई का असर कैसा हुआ, बहुत अहम बयान है, तवज्जो फरमाइए। ये दुनिया मुसाफिर खाना है, ये रहने की जगह नहीं, ये गुजरगाह है, बैठने की जगह नहीं, ये स्टेशन है, मंजिल नहीं। यहाँ आने वाला जाने ही के लिए आता है, बल्कि आने से पहले जाने का वक्त मुतय्यन हो जाता है। बस ऐसे ही नबियों के नबी, नबियों और रसूलों के इमाम, खातिमुन नबीयीन वल मुरसलीन, अल्लाह ताला के बाद इस कायनात में सबसे ऊंची और बुलंद शान वाले हजरत रहमते दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी एक खास काम के लिए तशरीफ लाए थे। वो काम मुकम्मल हो गया, हज्जतुल वदा के मौके पर इसकी तकमील का ऐलान हो गया। अब अपने मालिक की तरफ कूच करने की तैयारी ही तैयारी। बतौर खास जब सूरत नसर नाजिल हो गई तो बस आप इसी की तैयारी में लग गए। हदीस में आता है इसके बाद तो हर वक्त सिर्फ तस्बीह व तहलील और इस्तिग़फ़ार, सुबहानअल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह, बस यही आपकी ज़बान मुबारक पर होती थी। हदीस पाक में इस मौके की कई सारी दुआ, तस्बीह और इस्तिग़फ़ार और भी वारिद हुई हैं। फिर कई कई मर्तबा अपने अमल और कौल से भी जुदाईगी का इजहार फरमाया, जैसा कि हज्जतुल वदा के रिवायात में आपने पढ़ा। इसके अलावा हर साल रमजान में 10 दिन का एतकाफ फरमाते थे, मगर इस साल 20 दिन का एतकाफ फरमाया। इससे पहले रमजान मुबारक में आप हर साल हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के साथ एक मर्तबा कुरान करीम का दौर फरमाते थे,
مگر اس سال دو مرتبہ دور فرمایا. پھر سن 11 ہجری سفر کے شروع میں ایک دن جنت البقیع کے قبرستان میں تشریف لے گئے اور وہاں اس طرح دعا فرمائی جس طرح کسی سے رخصت ہو رہے ہوں. پھر انہی دنوں میں احد تشریف لے گئے اور احد کے شہیدوں کے لیے 8 سال میں پہلی مرتبہ اس طرح دعا فرمائی جس طرح ہر ایک سے رخصت ہو رہے ہوں. پھر اسی دن واپس آ کر مسجد نبوی میں ایک تقریر فرمائی، ایک خطبہ دیا جس میں عجیب عجیب باتیں بیان فرمائی. فرمایا، میں تم سے پہلے حوض کوثر پر جانے والا ہوں، رب کعبہ کی قسم میں اس وقت اپنے حوض کو دیکھ رہا ہوں، مجھے زمین کے خزانوں کی کنجیاں دی گئی ہیں، قسم بخدا مجھے یہ ڈر نہیں کہ تم میرے بعد شرک کرنے لگ جاؤ گے، مگر مجھے یہ ڈر ہے کہ تم میرے بعد دنیا کی حرص کرنے لگ جاؤ، پھر اس میں مشغول ہو کر تم ایک دوسرے سے جھگڑنے لگ جاؤ، پھر تم بھی اسی طرح ہلاک ہو جاؤ جس طرح تم سے پہلے لوگ ہلاک ہو گئے تھے. بخاری، حدیث نمبر 6307 اور مسلم شریف. بیماری کی ابتدا 29 سفر 11 ہجری میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی جنازے کے ساتھ جنت البقیع تشریف لے گئے تھے. وہاں سے تشریف لاتے ہی سر مبارک میں درد شروع ہو گیا، پھر بخار چڑھا اور بخار اتنا تیز ہو گیا کہ جو کپڑا سر مبارک پر باندھا ہوا تھا، بخار کی شدت، بخار کی سختی کی بنا پر گرمی اس سے باہر محسوس کی جا رہی تھی. اسی کو مرض الوفات کہتے ہیں. بیماری تقریباً 12-13 روز تک رہی. 11 دن تک اسی حالت میں بنفس نفیس آپ صلی اللہ علیہ وسلم امامت فرماتے رہے. ازواج مطہرات کے ساتھ اس حالت میں بھی عدل و انصاف اور برابری کا پورا خیال تھا. 5 دن تک جس گھر میں رات گزارنے کی باری تھی ویسے ہی رات گزارتے رہے، مگر اجازت لے کر کسی ایک جگہ آرام فرمانا چاہتے تھے. اجازت بھی حکمت سے لی، وہ اس طرح کہ ہر روز شام کے وقت دریافت فرماتے تھے آج کس کے ہاں رہنے کی باری ہے. ازواج مطہرات اس اشارے کو سمجھ گئیں تو عرض کیا، جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دل چاہتا ہے آپ وہیں آرام فرمائیں. دوسرے دن یعنی پیر کے دن حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے حجرہ میں رہنے کی باری تھی، فرمایا مجھے وہیں چھوڑاؤ. حضرت علی رضی اللہ عنہ اور حضرت عباس رضی اللہ عنہ دونوں حضرات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دونوں بازو سے سہارا دے کر وہاں چھوڑائے اور آخری دم تک وہیں آرام فرمایا، اور پھر ہمیشہ کے لیے وہیں آرام فرما ہو گئے. آخری نماز کی امامت 5 دن کے بعد تکلیف سخت ہو گئی، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غسل فرمایا جس سے تھوڑا سا افاقہ ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد تشریف لے گئے. لوگ فوراً جمع ہو گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منبر پر بیٹھ کر کچھ نصیحت فرمائی، جس میں بطور خاص یہ فرمایا، یہود و نصارہ پر اللہ کی لعنت ہو، انہوں نے اپنے نبیوں کی قبر کو سجدہ گاہ بنا لیا. بخاری شریف، حدیث نمبر 4442. مقصد تھا کہ میرے ساتھ ایسا نہ کیا جائے. ایک روایت میں ہے کہ تم میری قبر کو بت نہ بنانا، صاف ہی لفظوں میں فرما دیا تم میری قبر کو بت نہ بنانا جس کی پوجا کی جائے. موتا امام مالک، ممبر سے نیچے تشریف لا کر نماز ظہر پڑھائی. نماز کے بعد پھر ممبر پر تشریف فرما ہوئے اور انصار و مہاجرین کے حقوق کے بارے میں وصیت فرمائی. پھر فرمایا، ایک بندے کو اللہ تعالیٰ نے اختیار دیا کہ یا تو وہ دنیا کے عیش و آرام میں سے جو بھی چاہے تو اللہ تعالیٰ اس کو عطا فرما دیں، یا پھر اللہ تعالیٰ کے پاس آ جائیں تو اللہ تعالیٰ اس کو اپنے پاس جنت کی تمام نعمتیں عطا فرما دیں. اس بندے نے اللہ تعالیٰ کے پاس جانے کو قبول فرما لیا.
حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، یہ سن کر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ رونے لگ گئے اور عرض کیا، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں۔ لوگ کہنے لگے، حضرت ابو بکر صدیق کو کیا ہو گیا؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو کسی آدمی کا قصہ سنا رہے ہیں، یہ کیوں رو رہے ہیں اور اپنے ماں باپ قربان کرنے کی بات کہہ رہے ہیں؟ کچھ دنوں کے بعد معلوم ہوا کہ جس بندے کو یہ اختیار دیا گیا تھا وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی تھے، اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ہی سب سے زیادہ علم والے ہیں، وہ اس بات کو سمجھ گئے۔ ان دنوں میں بھی اتنی زیادہ بیماری اور کمزوری کے باوجود سب نمازوں کی خود امامت فرمائی۔ پھر دوسرے دن یعنی چار دن قبل جمعرات کے دن شام کی نماز کے لیے بڑی مشکل سے تشریف لے گئے، شام کی نماز کی امامت فرمائی جس میں سورہ مرسلات کی تلاوت فرمائی، بس وہ آخری نماز تھی جس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکمل امامت فرما کر پڑھایا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی امامت۔ اسی دن شام کی نماز کے بعد حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے حجرے میں تشریف لائے، بخار بھی زیادہ تیز ہو گیا اور چکر آنے لگ گیا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں، جب طبیعت میں تھوڑا افاقہ ہوا تو پوچھا، کیا لوگوں نے نماز ادا کر لی؟ عرض کیا گیا، یا رسول اللہ، وہ آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ فرمایا، ٹب میں پانی رکھو۔ ہم نے پانی رکھا، اس میں غسل فرمایا اور اٹھنے کی کوشش کی، مگر غسل کے بعد غشی طاری ہو گئی۔ تھوڑی دیر کے بعد جب افاقہ ہوا تو پوچھا، لوگوں نے نماز ادا کر لی؟ ہم نے عرض کیا، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتظار کر رہے ہیں۔ پھر دوسری اور تیسری مرتبہ بھی وہی بات پیش آئی جو پہلے پیش آئی تھی، کہ غسل فرما کر اٹھنے کی کوشش کی لیکن چکر آ گیا اور اٹھ نہ سک۔ بالآخر فرمایا، ابو بکر سے کہہ دو وہ لوگوں کی امامت کریں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے عرض کیا، وہ بہت نرم دل ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مصلی کو خالی دیکھ کر برداشت نہیں کر سکیں گے اور قرات نہیں کر پائیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ وہی بات فرمائی کہ ابو بکر سے کہو وہ لوگوں کو نماز پڑھائیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے پھر وہی عرض کیا، اس طرح تین مرتبہ ہوا۔ آخری مرتبہ تھوڑا سختی سے فرمایا، تم یوسف علیہ السلام والیاں ہو، ابو بکر کو حکم دو وہ نماز پڑھائیں۔ بخاری شریف حدیث نمبر 4448۔ خیر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تاکیدی حکم کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے یہ نماز پڑھائی۔ پھر انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی میں 17 نمازیں پڑھائیں۔ یہ اشارہ تھا کہ میرے بعد میرے مصلی پر کون ہوگا۔ یہ جمعرات کی رات تھی، اس کے بعد جمعہ کے دن اور بقول بعض ہفتے کے دن بھی طبیعت بہت خراب رہی، مسجد تک تشریف نہیں لا سکے۔ پھر اتوار کے روز اور بقول بعض ہفتے کے روز ظہر کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم دو آدمیوں کے سہارے مسجد میں اس طرح تشریف لے گئے کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے نماز شروع کر لی تھی۔ جب رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم سامنے آئے، چونکہ آپ کا حجرہ مبارک سامنے تھا، وہاں سے تشریف لاتے تھے، تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پیچھے ہٹنے لگے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ کر کے فرمایا، اپنی جگہ رکیں، اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے برابر میں بیٹھ گئے۔ اس کے بعد حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتداء کر رہے تھے اور صحابہ کرام کو تکبیر سنا رہے تھے، اور نماز کے اصل امام رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم تھے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ عنہا کا رونا اور ہنسنا۔ لخت جگر حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا
آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت زیادہ پیار فرماتی تھی. انہی دنوں میں کسی دن حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کو طلب فرمایا اور ان کے کان میں کوئی بات فرمائی جس پر وہ رونے لگیں. پھر دوسری مرتبہ اسی طرح کان میں کوئی بات ارشاد فرمائی جس پر وہ خوش ہو گئیں اور ہنسنے لگیں. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا سے اس کی حقیقت دریافت کی. بعد میں انہوں نے جواب میں فرمایا، پہلے رونے کی وجہ یہ تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، مجھے یہ بات وہی کے ذریعے بتا دی گئی ہے کہ میں اسی مرض میں دنیا کو الوداع کر جاؤں گا. اور دوسری مرتبہ خوش ہونے کی وجہ یہ تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ پیشن گوئی بھی فرمائی تھی کہ ہمارے خاندان میں سے سب سے پہلے آپ ہی مجھ سے ملاقات کرو گی اور تم جنتی عورتوں کی سردار بنو گی. فتح الباری جلد 8 صفحہ 103. یہ پیشن گوئی اسی طرح پوری ہوئی کہ 6 مہینے کے بعد پورے خاندان میں سب سے پہلے حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کی وفات ہوئی اور وہ عالم برزخ میں سب سے پہلے اپنے والد محترم حضرت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے مل گئیں. آخری روز 12 ربیع الاول سن 11 ہجری بروز پیر یعنی سوموار صحت قدر بہتر تھی. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نماز فجر پڑھا رہے تھے. حجرہ اقدس کے دروازے سے پردہ ہٹا کر نمازیوں پر ایک نگاہ فرمائی، صف بستہ دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم خوشی سے مسکرائے. صحابہ کرام کی نظر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر پڑ گئی. چونکہ آپ محراب کی جانب تھے انہوں نے پیچھے ہٹنا شروع کر لیا کہ شاید آپ نماز پڑھانے کے لیے تشریف لائیں گے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، لوگ اتنے خوش تھے کہ ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ نماز توڑ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے خیریت معلوم کرنے لگ جائیں گے. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ سے اشارہ فرمایا کہ نماز پڑھتے رہیں. یہ دیدار کی آخری جھلک تھی، یہ دیدار کی آخری جھلک تھی جو صحابہ کرام کو نصیب ہوئی. نماز کے بعد نمازیوں نے خیریت معلوم کی، پہلے سے طبیعت میں کچھ بہتری دیکھ کر بہت مطمئن ہو گئے. سب مطمئن ہو گئے اور کچھ اپنے اپنے کاموں میں مشغول بھی ہو گئے کہ اب طبیعت مبارک قدرے بہتر ہو رہی ہے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کا مدینہ سے باہر ایک گھر تھا، اجازت لے کر وہاں تشریف لے گئے. مگر جس طرح دن چڑھتا جا رہا تھا اسی طرح طبیعت مبارک مزید خراب ہوتی جا رہی تھی. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں، اسی حالت میں زبان مبارک پر بار بار یہ کلمات جاری ہو رہے تھے، مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین من النبیین. اور پھر دوسرے کلمات فرماتے تھے، اللہم فی الرفیق الاعلا، اللہم فی الرفیق الاعلا، اللہم فی الرفیق الاعلا. ترجمہ بھی کر دیتا ہوں، مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین، یہ تو سورہ نساء کی آیت کے الفاظ ہیں، ان لوگوں کے ساتھ جن پر اللہ تعالی نے انعام فرمایا ہے. اور اللہم فی الرفیق الاعلا اس کا ترجمہ، اے اللہ میں رفیق اعلی کا ساتھ چاہتا ہوں. بخاری شریف حدیث نمبر 4449. اور کبھی کبھی اچانک چہرہ مبارک سے چادر ہٹا کر فرماتے تھے، لعنت اللہ علی الیہود والنصارہ اتخذوا قبور انبیائہم مساجد. یہود والنصارہ پر اللہ تعالیٰ کی لعنت ہو، انہوں نے اپنے انبیاء کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیا. بخاری شریف حدیث نمبر 4444. اسی دوران حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے صحابی زادے حضرت عبد الرحمن کہیں سے مسواک لے کر آ گئے. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم
उनकी मिसवाक को गौर से देखने लगे। हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा समझ गईं, अर्ज किया मिसवाक फरमाएंगे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारा फरमाया जी हाँ। उन्होंने दांतों से नरम करके मिसवाक दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अच्छी तरह मिसवाक फरमाई जैसे कोई तंदुरुस्त आदमी मिसवाक करता है। करीब प्याले में पानी रखा हुआ था जिससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चेहरा मुबारक साफ फरमाया, मुंह मुबारक धोया, कुल्ली फरमाई। अब दोपहर का वक्त गुजर चुका था बल्कि सहपहर शुरू हो रहा था। अचानक होंठ मुबारक हिले और लोगों ने ये अल्फाज सुने, अस्सला वमा मलकत अयमानुकुम, नमाज नमाज और अपने मातहतों का ख्याल रखना। फिर बार बार बेहोशी तारी होने लग गए और ये अल्फाज बार बार होंठों पर आने लग गए, اللهم في الرفيق الاعلى اللهم الرفيق الاعلى। ये कहते कहते रूह मुबारक अपने मालिक के पास पहुंच गई। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन व सल्लल्लाहु अला नबीना व हबीबिना व सय्यदिना व शफीइना व अला आलिही व सहबिही व सल्लम। गमों और दुखों के पहाड़, इस हादसे की वजह से मुसीबतों के कैसे कैसे पहाड़ टूट पड़े, गमों और दुखों के कैसे सैलाब उमड़ आए, इसका अंदाजा हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अनहु की इस बात से लगाया जा सकता है। हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अनहु फरमाते हैं, जिस रोज रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे शहर में तशरीफ लाए थे, मैंने उससे ज्यादा कोई चमकता रोशन और खुशी वाला दिन नहीं देखा। और जिस रोज रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया फानी से पर्दा फरमा गए और रहलत फरमा गए, उससे ज्यादा कोई दुख वाला, तारीकी वाला, अंधेरे वाला और बुरा दिन भी नहीं देखा। मिश्कात हदीस नंबर 5950। हजरत फातिमा रजी अल्लाह अन्हा ने इस दुख में कुछ ऐसे अल्फाज कहे जो आज भी अपने असर से जिगर चीर देते हैं। फरमाया, हाय अबू जहल, आपने तो अपने मालिक के बुलावे पर लब्बैक कह दिया, आपने तो जन्नतुल फिरदौस में अपना घर बना लिया। हाय अबू जहल, अब हम आपकी वफात की खबर हजरत जिब्राइल को दें। हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु दुख की वजह से निढाल होकर एक दीवार से टेक लगाकर खड़े हो गए और हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु तो गम से कुछ ऐसा बेकाबू हो गए कि तलवार निकाल ली कि जो ये कहेगा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात हो गई है उसकी गर्दन कलम कर दूंगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात नहीं हुई बल्कि जिस तरह हजरत मूसा अलैहिस्सलाम तूर पर गए थे फिर 40 दिन तक कौम से अलग रहे थे, इसी तरह हजरत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रब से मिलने गए हैं, अभी आकर उन मुनाफिकों के हाथ काटेंगे जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात की बात कर रहे हैं। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला मदीना से बाहर मकाम सुख में अपने एक घर में थे, मालूम होने पर घोड़े पर सवार होकर तेजी से तशरीफ लाए, आंखों से आंसू की बरसात हो रही थी, दिल में इससे ज्यादा गमगीन था मगर होश और हवास बिल्कुल दुरुस्त थे। सीधे रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजराए अकदस में गए, चेहरे से चादर हटाकर पेशानी मुबारक पर बोसा दिया और दुख के कुछ कलिमात कहने के बाद फरमाया, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हूँ, अल्लाह आपको दो मौत नहीं देगा, जो मौत लिखी हुई थी वो आ चुकी। इब्न हिशाम जिल्द 2 सफा 803। इसके बाद लोगों को इकट्ठा करके एक जबरदस्त खुतबा दिया जिसमें अल्लाह ताला की हम्द व सना के बाद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का जिक्र फरमाया और अच्छी तरह दुरूद शरीफ पढ़ा।
پھر قرآن کریم کی آیتیں پڑھ پڑھ کر لوگوں کو سمجھایا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اس دنیا سے جانا پہلے ہی سے طے شدہ بات تھی جس کو ہونا ہی تھا اور وہ آج ہو چکی. باقی زندہ رہنے والی ذات صرف اللہ تعالیٰ کی ہے. اس سے لوگوں کو تھوڑا صبر حاصل ہوا. حضرت عمر رضی اللہ عنہ بھی مطمئن ہو گئے, بلکہ وہ فرماتے ہیں مجھے یہ آیتیں سن کر, آیتیں کیا تھی خاص طور سے, وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل, یہاں سے آگے تک تلاوت فرمائیں. یہ سورہ آل عمران کی آیتیں ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں یہ آیتیں سن کر ایسا لگا مجھے جیسے آج پہلی مرتبہ میں سن رہا ہوں. جب تھوڑا صبر اور اطمینان ہو گیا تو صحابہ کرام نے بالاتفاق حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو امت کا امام اور خلیفہ مقرر کیا, چونکہ انہی کو حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مسلح پر کھڑا کیا تھا. پھر کفن دفن کے انتظام میں مصروف ہو گئے. یہ دردناک خبر سن کر حضرت اسامہ رضی اللہ تعالی عنہ کا وہ قافلہ بھی واپس مدینہ آ گیا, جیسا کہ میں پہلے عرض کر چکا. پھر حضرت ابوبکر صدیق کے دور خلافت میں دوبارہ روانہ ہوا. تجہیز و تکفین کا انتظام, حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنا خلیفہ مقرر کرنے میں کافی تاخیر ہو گئی. پیر کا دن اسی کوہرام میں گزر گیا. اگلے دن یعنی منگل کو صبح سویرے کفن کا انتظام ہوا اور یہ سارا کام گھر کے لوگوں نے کیا. کپڑے اتارے بغیر ہی غسل دیا گیا. غسل میں شریک ہونے والے یہ خوش نصیب بیان کیے جاتے ہیں, حضرت علی, حضرت عباس رضی اللہ عنہما اور ان کے دو صاحبزادے حضرت فضل رضی اللہ عنہ, حضرت قسم رضی اللہ عنہ, حضرت اسامہ, حضرت شقران, حضرت اوس رضی اللہ عنہم. یہ تینوں حضرات وہ آزاد کیے ہوئے غلام ہیں جن کو گھر کے لوگوں میں شامل کر لیا گیا. یعنی بڑے بڑے صحابہ بڑے ہونے کے باوجود اس موقع پر شریک نہیں ہوئے, غلاموں کو ان کی غلامی کام آ گئی. اس کے بعد پردے کا مکمل خیال رکھتے ہوئے تین یمنی چادروں میں کفن دیا گیا. کفن کے بعد سوال پیدا ہوا کہ دفن کی خوش نصیبی کس جگہ کو حاصل ہوگی. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے فرمایا میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ کوئی نبی دنیا سے نہیں جاتا مگر اس کی قبر کی جگہ وہی ہوتی ہے جہاں اس کی وفات ہوتی ہے. ترمذی حدیث نمبر 9996. اسی کے مطابق حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے حجرے میں اسی جگہ قبر مبارک بنائی گئی جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بستر بچھا تھا. مگر حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا اس کی ایک دوسری وجہ بھی بیان فرماتی ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کا اندیشہ تھا کہ لوگ کہیں میری قبر کو سجدہ گاہ نہ بنا لے. اللہ اکبر. اس لیے میرے حجرے میں قبر بنائی گئی کیونکہ میدان میں اس پر روک مشکل تھی. بخاری شریف حدیث نمبر 4449. حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ کو قبر کھودنے کی خوش نصیبی حاصل ہوئی. انہوں نے بغلی یعنی لہدی قبر کھودی جس میں نیچے قبر کھود کر کے پھر قبلے کی جانب اندر ہی ایک صندوق سا بنایا جاتا ہے. قبر میں اندر جگہ نکالی جاتی ہے. ہمارے علاقوں میں شق قبر ہوتی ہے اس لیے یہ ذرا سمجھنا مشکل ہے. جنازہ تیار ہو گیا اور قبر کے کنارے پر رکھا گیا. لوگ نماز جنازہ کے لیے ٹوٹ پڑے مگر حجرہ مبارک میں اتنی جگہ نہیں تھی. فیصلہ کیا گیا کہ 10-10 آدمی جائیں گے اور نماز جنازہ پڑھ کر نکلتے جائیں گے. اسی طرح پہلے 10-10 مردوں, پھر 10-10 عورتوں, پھر بچوں کی جماعت نے نماز جنازہ پڑھی مگر امام کوئی نہیں بنا. سب نے اکیلے اکیلے نماز پڑھی. امام الانبیاء
صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز جنازہ میں کوئی امام بن بھی کیسے سکتا تھا؟ نماز جنازہ کس طرح پڑھتے تھے؟ بعض حضرات کہتے ہیں کہ باقاعدہ نماز جنازہ پڑھتے تھے جس میں تکبیر، درود شریف اور دعا تھی، جس طرح کے شمائل ترمذی میں روایت ہے اور قاضی ایاز فرماتے ہیں یہی جمہور کا مسلک ہے، مگر دوسرے حضرات فرماتے ہیں کہ صرف صلاۃ و سلام پیش کرتے تھے، جس طرح کہ ابن سعد نے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے پڑھنے کا طریقہ بیان کیا ہے، واللہ اعلم۔ نماز جنازہ سے فارغ ہوئے، قبر مبارک میں جنازہ رکھنے کی باری آئی تو یہ سعادت بھی گھر کے لوگوں کو ہی نصیب ہوئی، یعنی حضرت علی رضی اللہ عنہ، حضرت عباس رضی اللہ عنہ، حضرت فضل رضی اللہ عنہ اور حضرت قسم رضی اللہ عنہ۔ بعض حضرات نے لکھا ہے کہ حضرت اسامہ رضی اللہ عنہ اور حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ بھی اس خوش نصیبی میں شامل تھے۔ البدایہ والنہایہ جلد 5 صفحہ 429۔ اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم صل على سيدنا وحبيبنا ونبينا وعلى آله وصحبه أجمعين صلاة تكون له رضاء ولحقه أداء وارزقنا شفاعته يوم القيامة۔ یہ سلسلہ مکمل ہوا مگر ایک نگاہ پلٹ کر، جو شخص یہ بیان تسلسل سے سنے گا وہ یقیناً محسوس کرے گا کہ میں نے کوئی خواب دیکھا ہے۔ نہیں، ہرگز نہیں، آپ نے خواب نہیں دیکھا، آپ نے اس کائنات کی وہ حقیقت سنی ہے جس سے بڑھ کر زمین کی پشت پر کوئی سچی حقیقت پیش آئی ہی نہیں۔ انسانیت کے سب سے بڑے غمخوار، سب سے بڑے ہمدرد، سب سے بڑے محسن حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری سے پہلے عرب کا کیا حال تھا، دنیا بھر کا کیا حال تھا، پھر حضرت رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ساری انسانیت کی کامیابی و کامرانی کے لیے تڑپتا ہوا دل بھی دیکھیے اور غور کیجئے، وہ کس طرح کبھی گھر میں کھانے کی دعوت دے کر، کبھی صفا پہاڑی کی چوٹی سے صدائے توحید بلند کر کے، کبھی حرم محترم میں قرآن کریم سنا کر، کبھی چوکوں، چوراہوں، گلی اور کوچوں میں یہ صدا بلند کر کے، لوگو مان لو، لوگو مان لو کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، کوئی پوجا کے لائق نہیں، اور مان لو کہ میں اس کا بھیجا ہوا سچا رسول ہوں، تو تم کامیاب ہو جاؤ گے۔ پھر مکہ سے باہر مختلف قبائل میں، منا، مزدلفہ اور عرفات کے اجتماعات میں، اور مکہ سے 100 کلومیٹر دور طائف کے بازاروں میں اجتماعی اور انفرادی ملاقاتیں کر کر کے کس طرح اللہ کے دین کا پیغام پہنچاتے ہیں آپ سب سن چکے۔ اس کے جواب میں عرب کے لوگوں کی بے حسی، بے رخی، بے قدری، بلکہ ظلم، زیادتی اور بربریت کو بھی آپ نے دیکھا۔ ایک ہی دن میں 2 بیٹیوں کی طلاق، گردن مبارک میں چادر ڈال کر گھسیٹنا، پھانسی دینے کی کوشش کرنا، مبارک گردن پر مرے ہوئے جانور کا گند لا کر کے ڈالنا، اللہ اکبر، راستے میں کانٹے بچھانا اور سر مبارک پر کوڑا پھینکنا، 3 سال تک شیب ابی طالب میں بند رہنے پر مجبور ہونا، اور طائف کے بازاروں میں پتھروں کی بارشیں برسانا، سب کچھ آپ کے سامنے ہے۔ اس کے مقابلے میں سرور انبیاء، امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب کی ہمت، صبر، استقلال اور استقامت کا اندازہ بھی آپ نے لگا لیا۔ قربانیوں کا نہ ختم ہونے والا سلسلہ بھی دیکھا۔ احد کے میدان میں کٹی پھٹی
70 جانصاروں کی لاشیں بیر معونہ میں محض اللہ کے دین کی خاطر اللہ کے دین کی دعوت دینے کے جرم میں دھوکہ دے کر 68 صحابہ کرام کا شہید کیا جانا، رجی کے کنویں کے پاس شرمناک سازش اور مکاری کے ذریعے دھوکہ دے کر 10 صحابہ کرام کا ٹکڑے ٹکڑے کر دینا بھی آپ نے سنا، اور بطور خاص اس تمام کے مقابلے میں امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کے اونچے مقدس اخلاق و کردار پر بھی توجہ دیجئے. کم از کم میدان جنگ میں شکست کھا جانے والوں کے ساتھ حسن سلوک، قیدیوں کے ساتھ بھائیوں اور دوستوں جیسا برتاؤ، طائف کے اباشوں کے لیے پتھروں کی بارش کے جواب میں تڑپ تڑپ کر دعائیں، فتح مکہ کے موقع پر جانی دشمنوں کے لیے عام اعلان معافی، یہ عظیم اخلاق، یہ اخلاق حسنہ کے وہ نمونے ہیں جن کی مثال آج تک نہ دنیا پیش کر سکی ہے اور نہ کر سکے گی. اس پر بھی غور کیجئے کہ اس انتھک محنت کے بدلے میں انسانیت کی فلاح و کامیابی کے سوا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لیے یا اپنے اہل خانہ کے لیے متاع دنیا میں سے، دنیا کی چیزوں میں سے کسی قسم کی کسی چیز کو حاصل کیا یا اپنے پیچھے کو چھوڑا؟ اس 23 سالہ انتھک محنت کے بعد جو نتیجہ نکلا اس کو بھی دیکھیے. کفر و شرک کی گندگی کے مقابلے میں تبوک کی سرحد سے لے کر یمن کے آخری کنارے تک اور مدینہ منورہ کی آخری سرحد سے لے کر سمندر کے ساحل تک خدا کی مقدس توحید کا ڈنکا بجا، انسان کا ماتھا در در کی ٹھوکریں کھا کر ذلیل ہونے کے بجائے ایک اکیلے اپنے مالک کے در پر جھک کر عزت کی بلندیوں سے سرفراز ہوا، اور پورے عرب میں کوئی ایک شخص بھی نور اسلام سے محروم نہیں رہا. قبیلوں کی اپنی اپنی ظالمانہ چودراہٹ کے بجائے پیار و محبت اور امن و امان والی ایک مستحکم حکومت وجود میں آ گئی، جس کے ادنا سے ادنا شہری اور وقت کے امیر المؤمنین میں کوئی فرق محسوس نہیں کر سکتا تھا. غربت، افلاس اور بھوک مری کا خاتمہ ہوا، فراغ دستی اور خوشحالی کی بہاریں آئیں. دیکھیے تو صحیح، سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ مسجد نبوی میں بھوک سے بے ہوش ہو کر گر جاتے ہیں، پھر وہ وقت بھی آتا ہے کہ ان کے پاس ناک صاف کرنے کے لیے وہ قیمتی کپڑا ہوتا ہے جو بڑے بڑے بادشاہوں کے تاج میں لگتا ہے، اور وہ یہ منظر دیکھ کر خود اپنے اوپر حیران ہو جاتے ہیں. اتنا ہی نہیں، آقا مدنی فداہ ابی و امی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ پیشن گوئی بھی پوری ہوئی اور لوگوں نے اپنی آنکھوں سے اس کا نظارہ کیا. کیا پیشن گوئی؟ حضرت ابی بن حاتم رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر تھا، اچانک ایک شخص نے آ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی غربت اور فقر و فاقہ کی شکایت کی. پھر ایک دوسرا شخص آیا، اس نے راستے میں قزاق کی اور لٹ جانے کی شکایت کی. حضرت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عدی، تم نے عراق کا شہر حیرہ دیکھا ہوگا، اگر تمہاری عمر لمبی ہوئی تو تم یقیناً دیکھو گے کہ ایک عورت تنے تنہا اونٹ پر سوار ہو کر حیرہ سے چلے گی اور کعبہ پاک کا طواف کرے گی اور تنے تنہا واپس جائے گی، جبکہ اس کو اللہ کے سوا کسی کا راستے میں ڈر نہیں ہوگا، اور اگر تمہاری عمر لمبی ہوئی تو تم دیکھو گے کہ کسرا کے خزانے کھول دیے جائیں گے، اور اگر تمہاری عمر نے وفا کی تو تم ضرور وہ وقت بھی دیکھو گے جب ایک شخص مٹھی بھر کر خیرات کرنے کے لیے سونا لے کر نکلے گا، مگر تلاش کے باوجود اس کو کوئی ایسا شخص نہیں ملے گا جو اس سے اس خیرات کو قبول کرے. حضرت عدی بن حاتم رضی اللہ عنہ نے فرمایا، پھر میں نے اپنی آنکھوں سے دو پیشن گوئیاں پوری ہوتے ہوئے دیکھ لیں اور شاگردوں سے فرمایا، انشاءاللہ تم تیسری بھی پوری ہوتے ہوئے دیکھ لو گے. بخاری شریف. یاد رکھیے، یہ دنیا کی کامیابیاں صرف اسلامی تعلیمات پر عمل کی ظاہری اور وقتی برکتیں ہیں، ورنہ اصل کامیابی تو مرنے کے بعد
آخرت کی کامیابی ہے جس کا ایمان والوں سے اور نیک عمل کرنے والوں سے پکا وعدہ ہے۔ تو اب کیا کریں؟ یہ سارا منظر ہمارے سامنے ہے، دنیا اور آخرت دونوں جہاں کی زبردست کامیابی کا یہ زندہ نمونہ ہم دیکھ رہے ہیں جس کا عملی تجربہ ہو چکا ہے، جس کو نعوذ باللہ اب آزمانے کی ضرورت نہیں ہے۔ پھر کتنا بدقسمت ہے وہ شخص جس کے سامنے دونوں جہاں کی کامیابی کا یہ کامیاب تجربہ موجود ہے، مگر وہ اس آزمائے ہوئے نسخے کو پسے پشت ڈال کر نئے نئے تجربے کرتا پھرتا ہے، پھر اپنی ناکامی اور پریشانی کا رونا روتا ہے۔ تو اے دنیا اور آخرت میں کامیاب اور کامرار ہونے کے طلبگارو، آؤ فیصلہ کرتے ہیں ہم اپنی زندگیوں کا اثر نو جائزہ لیں، پھر اپنی زندگی کے لمحہ لمحہ پر توجہ دیں اور پختہ ارادہ کے ساتھ اٹھیں۔ اگر ہماری صورت آقا مدنی فداہ ابی و امی صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق نہیں تو آج سے توبہ کریں، کیونکہ اگر ہماری صورتیں ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ہوں گی تو وہ محشر میں ہم کو پہچانیں گے کیسے؟ پھر ہمیں ان کی شفاعت کیسے نصیب ہوگی؟ ظاہر کے ساتھ ساتھ اندرون کو بدلنے کا عزم بھی کریں، ہم نماز اور وضو کا پورا اہتمام کریں، کیونکہ انہی کا پاک ارشاد ہے کہ نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، اور فرمایا میں اپنے امتیوں کو وضو کے مقامات کے چمکنے سے پہچانوں گا، بخاری اور مسلم۔ پھر ہم پیارے آقا فداہ ابی و امی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک سنت پر عمل کریں، 24 گھنٹے کی زندگی ان کی پیروی میں گزاریں، ہمارے اخلاق، ہمارے معاملات، ہماری سماجیات، ہماری معاشرت، کوئی بھی چیز حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہٹی ہوئی نہ ہو۔ پھر ہم اس مشن پر اپنے آپ کو لگانے کا پکا ارادہ کریں جس مشن کے لیے حضرت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے تھے، یعنی ہم خود دین حق پر عمل کرتے ہوئے دوسروں کو بھی پیار و محبت سے اس کی دعوت دیں، اور وہ سارے طریقے اپنائیں جو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنائے تھے، کیونکہ دوسروں کو نیکیوں کی دعوت دینے سے ہمیں خود بھی نیک عمل کرنے کی توفیق نصیب ہو جائے گی۔ اور اس سلسلے میں ہم مایوسی کا شکار ہرگز نہ ہوں۔ غور کیجئے، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے مکہ میں کیا کیا سلوک کیا، پھر احد میں کس طرح پلٹ پلٹ کر حملہ کیا، لیکن حضرت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم عمرۃ القضاء کے موقع پر سن 7 ہجری میں بھی ان کے لیے ان کے بھائی کے ذریعے ان کو کیسا محبت والا پیغام بھیج رہے تھے کہ کوئی ہے جو خالد کو میرا یہ پیغام پہنچائے، کہ کیا اب بھی آپ کو بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے؟ اسی کا نتیجہ تھا کہ آخر انہیں ایمان نصیب ہو گیا، بلکہ صحابیت کا اونچا مقام اور سیف اللہ کا لقب بھی عطا ہو گیا۔ اور اگر کسی کو خدا نہ کرے ایمان ہی نصیب نہیں ہے، ابھی کلمہ ہی نہیں پڑا ہے، تو وہ بھی ایک بیان سن کر کے سوچے، اس کائنات میں حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر کوئی انسانیت کا غم خوار اور ہمدرد ہو سکتا ہے کیا، جنہوں نے زندگی کے ہر موڑ پر انسان کی رہنمائی کی، کہیں اسے تنہا نہیں چھوڑا، اور ہمارے مالک نے ان کو بنایا ہی ایسا کہ وہ سب کے لیے نمونہ بن سکیں، تو پھر ہم ان کو چھوڑ کر اپنے مالک کو کیا منہ دکھائیں گے؟ یا پھر ہم یہ کہہ دیں کہ ہم نے اپنا انتظام کر لیا ہے، ہم نے مرنا ہی نہیں، کیا ایسا ہو سکتا ہے؟ پھر دنیا اور آخرت دونوں جہاں میں کامیاب کرانے والے رب کے پیارے رسول محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر ہم کیوں نہ ایمان لائیں، کیوں نہ اپنی زندگی کو ان کے مطابق بنا کر دونوں جہاں کی کامیابی حاصل کریں؟ ہم نے ان کی پوری سیرت سن لی، ان کی پوری حیات کو سنا، انہوں نے ہماری طرح سچ کو پھیلانے میں سماج اور برادری کے رسم و رواج کا کوئی بہانہ اپنے قریب آنے دیا؟ یقیناً نہیں، بالکل نہیں۔ تو پھر ہم ان چیزوں کا بہانہ بنا کر اپنے مالک کو کیا منہ دکھائیں گے؟ اگر ہم کچھ نہ کر سکیں، ہم سے کچھ بھی نہ ہو سکے، تو کم سے کم
हम ये सीरत के बयान सुनकर अहद करें कि हम कसरत से दुरूद शरीफ के तोहफे भेजते रहेंगे। कम से कम एक दिन में 300 बार तो जरूर दुरूद शरीफ पढ़ेंगे। अल्लाह ताला अपने सारे बंदों को अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम पर चलाकर दुनिया और आखरत की कामयाबी और कामरानी हासिल करने की तौफीक अता फरमाए और हमारे लिए इस सिलसिले को बख्शिश का जरिया बनाए। हम चले जाएं और ये हमारे लिए सदकाए जारिया हो और हमें हमारे मरने के बाद भी इसका सवाब मिलता रहे। अल्लाहुम्मा तक़ब्बलहु मिन्ना या रब्बल आलमीन। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا ونبينا وعلى آله وصحبه أجمعين صلاة تكون له رضاء ولحقه أداء وارزقنا شفاعته يوم القيامة وصلى الله على النبي الأمي برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.